السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله جشن عید ميلاد النبی کی ریلی جو ہر سال جو ہے سکندرآباد سے مرکزی طور پر نکالی جاتی ہے حضرت لالا شاہ محبوب رحمت اللہ علیہ کی درگاہ کے پاس سے. الحمد للہ وہ ریلی صبح 10:30 بجے کارخانے سے درگاہ حضرت لالا شاہ محبوب سے نکالی گئی اور الحمد للہ سکندرآباد کے مختلف علاقوں کو گشت کرتے ہوئے یہ ریلی یہاں پر کارخانے پہ آ کر اختتام پذیر ہوئی. الحمد للہ میں تمام نوجوانان محلہ اور تمام بزرگان محلہ اور تمام جتنے بھی بچے اس میں جو 12 دن تک مسلسل یہاں پر کام کرے ہیں ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور جو تعاون کرے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ سرکار کی میلاد کی جو ہے نا خوشی میں اللہ پاک ہر کسی کو جو ہے اپنے نعمتوں سے نوازے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق سے نوازے. اور یہ جو ریلی ہے پچھلے 17 سال سے الحمد للہ نکالی جا رہی ہے سکندرآباد کے علاقے میں, تو الحمد للہ اس میں جو ہے نا ہر کسی کا جو ہے نا تعاون رہا ہے اور خصوصاً جو ہے نا ہم جو پرمیشن ڈالے ہیں کمشنر آفس میں, اے سی پی اور ڈی سی پی آفس میں, پولیس کی جانب سے بھی بہت جو ہے نا کوآپریشن ملا ہے ہمارے کو, ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. وہ اپنا قیمتی وقت نکال کے ہمارے ساتھ جو ہے پوری ریلی میں گشت کرے اور ہمارے بچے بھی والنٹری کے طور پر بہت اچھا کام کرے. الحمد للہ یہ ریلی آئندہ سال بھی ان شاء اللہ اچھے سے اچھے پیمانے پہ نکالی جائے گی. میں تمام لوگوں کا پھر ایک مرتبہ شکریہ ادا کرتا ہوں جو اس ریلی میں حصہ لیے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.